تو ہم دیکھ رہے ہیں ایک بہت پیاری حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ 99 اسما، اللہ کے 99 نام ہیں، میتن الا واحد، 100 سے ایک کم، کتنے 99 نیمز ہے، 100 سے ایک کم. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احصاها دخل الجنہ، جو ان ناموں کو یاد رکھے گا، محفوظ رکھے گا، وہ جنت جائے گا. اب اس کے اندر مطلب یہ ہے کہ یہ 99 نیمز اگر ہم یاد کریں گے، ان پر ایمان رکھیں گے، ان کو محسوس کر کے یا اس کے مطابق زندگی گزاریں گے، تو انشاءاللہ ضرور بضرور اللہ تعالیٰ جنت دے گا. تو یہ 99 نام جو اللہ تعالیٰ کے یاد کرنے کی فضیلت ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.